کہتا ہے کہ بس ملک عرب زہرا کا ہے، کون کہتا ہے کہ بس ملک عرب زہرا کا ہے، دونوں عالم کا وہ مالک سب کا رب زہرا کا ہے۔ اچھے دیکھیے گا، طاہرہ خیر النساء تطہیر کی مصداق ہے، طاہرہ خیر النساء تقدیر کی مصداق ہے، اور ایک ام ابیہا بھی لقب زہرا کا ہے، اور ایک ام ابیہا بھی لقب زہرا کا ہے۔ خود کرے تعظیم اٹھ کر جس کی ختم المرسلین، خود کرے تعظیم اٹھ کر جس کی ختم المرسلین، سوچئے حق کی نظر میں کیا ادب زہرا، سوچئے حق کی نظر میں کیا ادب زہرا کا ہے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیے گا بطور خاص، باپ ختم المرسلی اور ماں خزانوں کی امی، باپ ختم المرسلی اور ماں خزانوں کی امی، یہ حسب زہرا کا ہے اور یہ نسب زہرا کا ہے، یہ حسب زہرا کا ہے اور یہ نسب زہرا کا ہے، سوچئے حق کی نظر میں کیا ادب زہرا کا ہے۔